अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? वालेकुम अस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा चलिए, लेक्चर 9 आज हमने स्टार्ट करना है। उससे पहले हम लोग थोड़ा सा वर्ड मीनिंग्स कर लेते हैं, फिर हम लेक्चर 9 कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? तो हमने कल कहाँ पे लीव किया था? हमने ये जो सेकंड कॉलम में आ जाए, लास्ट वर्ड हमने किया था तवील, ठीक है? तवील लंबा। अब नेक्स्ट मैं रीड कर रही हूँ, आप लोग भी फॉलो करिएगा, म्यूट पर ही रहें और कोशिश करें रिपीट करें। गलीज गाढ़ा, जैसे गलीज हम लोग तो गंदा नापाक इस सेंस में कह रहे होते हैं ना उर्दू में, इसमें अरबिक में गलीज होता है जैसे गाढ़ा या बहुत सख्त किसी चीज को कहेंगे मोटा, उस सेंस में आ रहा होता है गलीज, ठीक है? गलीज गाढ़ा। शरीफ शरीफ। वज चेहरा। गरीब गरीब या अजनबी, ठीक है? शरीक शामिल। नबी नबी। गनी मालदार बेपरवाह। कायदा उसूल। खुतुवात जमा खुतवा नक्शे कदम, ठीक है? खुतुवात जो है इसकी जमा है खुतवा की, और इसका मीनिंग है नक्शे कदम। गुरफ जमा है गुरफा की, गुरफा आप लोग को पता है कमरे को कहते हैं। हुजुरात सॉरी हुजरात, ये जमा है हुजरा की, हुजरा भी कमरा है गुरफा भी कमरा है, ठीक है? अच्छा, फिर है आबिद इबादत करने वाला। खुस्र नुकसान, ठीक है ना? इन्नल इंसान लफी खुस्र हमने आयत पढ़ी है ना? खुस्र नुकसान खसारा। जालिम जुल्म करने वाला। खौशे झुकने वाला। ताइब तौबा करने वाला। मुफसिद फसादी। मुशरिक शिरक करने वाला। शदीद सख्त। मुमिना मोमिन औरत। समा आसमान। अर्द जमीन। शम्स सूरज। मुतवक्किल तवक्कुल करने वाला। औलाद लड़के। अच्छा, औलाद लड़के के सेंस में भी आता है या बच्चे के सेंस में भी ना, कि लड़के लड़कियां मिलाकर हम बच्चे जो कहते हैं ना, वो अरबिक में भी उसको भी औलाद ही कहते हैं। कुलूब जमा दिल, इसका वाहिद है कल्ब। अकलाम जमा कलम। मजरा खेती। कवाम कवाम। ख्वाइफा डरने वाली। इखवान ये है जमा भाई का। अच्छा, एक दफा और मैं रीड कर रही हूँ गलीज से। अच्छा, ये गलीज कवाम का मतलब क्या है? कवाम का मुझे क्लियर नहीं है। कवाम वो जो कहते हैं ना, मर्द कवाम है जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे होते हैं, ओनरशिप ले रहे होते अच्छा हैं, अच्छा अच्छा अच्छा, सही वो है। वाला जो वर्ड नहीं हमने पढ़ा है वो। हाँ हाँ हाँ, सही गलीज है। निगहबान निगरान। ठीक निगहबान ठीक निगरान, ठीक बिल्कुल ठीक। बिल्कुल जबरदस्त। चलिए, गलीज से मैं दोबारा एक दफा पढ़ देती हूँ। गलीज गाढ़ा, कोशिश करें याद कर लें ताकि आपको बाद में अलग से टाइम ना देना पड़े ना इसको याद करने के लिए। गलीज गाढ़ा। शरीफ शरीफ। वज चेहरा। गरीब गरीब अजनबी। शरीक शामिल। नबी नबी। गनी मालदार बेपरवाह, ठीक है? दोनों मीनिंग है मालदार बेपरवाह, ठीक है? दो अलग वर्ड्स हैं तो उसको ध्यान में रखिएगा। कायदा उसूल। खुतुवात जमा पहुंचे खुतु तो के ऊपर क्या पेश है या जज़म है? पेश पेश है नहीं मेरे ख्याल से, पेश ही लग रही है। खुतुवात जमा खुतुआ नक्शे कदम। गुरफ जमा गुरफा कमरा। हुजुरात जमा हुजरा कमरा। आबिद इबादत करने वाला। खुस्र नुकसान खसारा। जालिम जुल्म करने वाला। खौशे झुकने वाला। ताइब तौबा करने वाला। मुफसिद फसादी। मुशरिक शिरक करने वाला। शदीद सख्त। मुमिना मोमिन दो औरत। दिन से समा, 2 दिन से प्लीज म्यूट कर लीजिए। समा आसमान। समा आसमान। अर्द जमीन। शम्स सूरज। मुतवक्किल तवक्कुल करने वाला। औलाद लड़के। कुलूब जमा दिल। अकलाम जमा कलम। मजरा खेती। कवाम कवाम। ख्वाइफा डरने वाली। इखवान जमा भाई, इसका जो वाहिद है वो है अखुन, ठीक है? अच्छा, अब मैं जो है वीडियो शेयर करती हूँ, 1 मिनट बस दे दीजिएगा। आप लोग अपना नोट्स वगैरह नोटबुक रेडी रखें।
تو آج ہم سیکھیں گے اسم کا اعراب. تو پہلی بات نوٹ کر لیجئے اعراب کے حوالے سے کہ اعراب صرف اور صرف عربی کا خاص ہے, نہ تو اعراب اردو میں ہوتا ہے نہ ہی انگریزی میں. پہلا پوائنٹ یہ ذہن میں رکھنا ہے آپ نے. ہمارے ہاں اردو میں زیر زبر پیش کو اعراب کہہ دیتے ہیں, اور یہ چیز عربی سیکھنے میں بہت بڑی رکاوٹ بنتی ہے. لہٰذا آپ کو ساری زندگی عربی نہیں آتی صرف اس اعراب کی کنفیوژن کی وجہ سے. اس لیے اچھی طرح ذہن سے نکال دیں یہ بات, یا اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں کہ حرکات اور چیز ہیں, اعراب اور چیز ہے. اوکے, اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اعراب ہے کیا. اعراب آپ لوگ کے پاس ویڈیو اٹک رہی ہے, صحیح چل رہی ہے آپ لوگ کے پاس؟ صحیح چل رہی تھی. صحیح چل رہی ہے, اٹک گئی ہے, اچھا اوکے. فریز ہوئی ہے, فریز. سیکھنے میں بہت بڑی رکاوٹ بنتی ہے. لہٰذا آپ کو ساری زندگی عربی نہیں آتی صرف اس اعراب کی کنفیوژن کی وجہ سے. اس لیے اچھی طرح ذہن سے نکال دیں یہ بات, یا اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں کہ حرکات اور چیز ہیں, اعراب اور چیز ہے. اوکے, اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اعراب ہے کیا. اعراب ہے کیا. اس کے لیے میں آپ کو 3 مثالیں دیتا ہوں. آپ نے ایک اسم پڑھا بھی ہے, سنا بھی ہے, دیکھا بھی ہے لکھا ہوا, محمد. محمد اسم ہے نا, نام ہے نا, اسم ہے. اب اس اسم کے بارے میں آپ 3 باتیں بتا سکتے ہیں نا جو پڑھی ہیں. جنس اور عدد اور وسعت بتا سکتے ہیں نا. جنس کے اعتبار سے اسم محمد کیا ہے؟ مذکر. عدد کے اعتبار سے واحد. وسعت کے اعتبار سے معرفہ. 3 چیزیں پتہ چل گئی. اب ہم آج کے سبق میں انشاءاللہ محمد اسم کا اعراب جاننے کی کوشش کریں گے کہ محمد اسم کا اعراب کیا ہے. صحیح. اس وقت نوٹ کر لیں, اس وقت جو محمد میں نے آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے, اس وقت اس اسم کا کوئی اعراب نہیں ہے. یہ وداؤٹ اعراب ہے, یہ وداؤٹ اعراب ہے. اب آپ کو کانسیپٹ کلیئر ہو رہا ہوگا. آپ کہیں گے کہاں جی وداؤٹ اعراب ہے, دیکھیں اس میں پیش بھی لگی ہوئی ہے, زبر بھی لگی ہوئی ہے, زبر بھی لگی ہے, تو اعراب تو لگا ہوا ہے اس میں. نہیں, حرکات لگی ہوئی ہیں اس پہ, اس کا اعراب شو نہیں ہو رہا اس وقت. فالو کر رہے ہیں؟ یہ بات بہت اہم ہے. یہ زیر زبر پیش کو اعراب کے ساتھ مکس نہیں کرنا, ورنہ نوٹ کر لیں کاپی پہ کہ عربی نہیں آئے گی. عربی سیکھنی ہے تو حرکات کو بالکل ایک طرف کریں اور اعراب کو بالکل ایک طرف کریں. اب محمد اس میں نے آپ کے سامنے بورڈ پہ لکھا, 3 پہلو ہمارے سامنے اس کے کلیئر ہو گئے, جنس, عدد, وسعت. لیکن ابھی اس کا اعراب ہمیں کلیئر نہیں ہوا, نہ اس وقت اس کا اعراب ہمیں پتہ چل رہا ہے. لیکن محمد اسم جب بھی عربی عبارت میں استعمال ہوگا نا, تو اعراب کے ساتھ استعمال ہوگا. ٹھیک ہے, اعراب کے ساتھ استعمال ہوگا. اب اعراب کے ساتھ استعمال ہوگا کیسا ہوگا, میں اس کے لیے 3 ایگزامپل آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہم نے بچپن میں پڑھا ہوا ہے پہلا کلمہ طیب, طیب معنی پاک, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب آپ دیکھیں محمد اسم کی فنیشنگ ہو گئی ہے. فنیشنگ ہوگی نا, فنیشنگ فالو کر رہے ہیں نا. فنیشنگ کسے کہتے ہیں؟ کچھ کمی تھی نا, کچھ کمی تھی نا, اب وہ کمپلیٹ ہو گیا. تو آپ نے کلمہ طیب میں محمد اسم کو اس صورت میں پڑھا یا لکھا ہوا دیکھا. اس کے بعد جب آپ نے کلمہ شہادت پڑھا, اس میں تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ. وہاں بھی اس محمد استعمال ہوا, لیکن ایک اور سٹائل میں آپ کے سامنے آیا. اب یہاں بھی محمد اسم فنیشنگ کے ساتھ ہے. پھر آپ نے جب درود شریف پڑھا
تو درود شریف کا پہلا جملہ تھا اللہم صلی علی محمد. یہاں آپ نے محمد اسم کی ایک اور شکل دیکھی, ایسے ہے نا, لیکن کبھی آپ نے غور ہی نہیں کیا نا, کہ وہاں محمد ان پڑھ رہے ہیں, وہاں محمد ان پڑھ رہے ہیں, یہاں محمد ان پڑھ رہے ہیں. محمدن, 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 اسم محمد اعراب کے ساتھ استعمال ہوا ہے, فنیشنگ کے ساتھ استعمال ہوا ہے. پہلی شکل جو تھی اس کی یہ وداؤٹ اعراب تھی, اب 3 شکلیں جو ہیں یہ اس کی اعراب والی شکلیں ہیں, یعنی فنیشنگ والی شکلیں ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ تینوں شکلوں میں اس محمد کے معنی میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی. دیکھیں, آپ نے جب کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, ٹھیک ہے نا, اور محمد الرسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. محمد کے معنی محمد ہی کی ہے نا. کلمہ شہادت میں جو آپ نے پڑھا کہ میں گواہی دیتا ہوں لا الہ الا اللہ کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے رسول ہونے کی, تو محمد کے معنی محمد ہی رہے. جب آپ نے تیسرے فکرے میں دعا پڑھی کہ اللہم صلی علی محمد, تو ترجمہ کیا کیا, اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما. تو اس محمد کے معنی میں تبدیلی کوئی واقع نہیں ہوئی, لیکن اس محمد کا اعراب بدل گیا, ایسے کہیں گے, اس محمد کا اعراب بدل گیا. اب یہ اچھی طرح میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ اعراب جو ہے نا یہ اردو میں نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اردو میں دیکھیں میں محمد اسم یوز کر رہا ہوں 3 جملوں میں, تو محمد ہی بول رہا ہوں نا. انگلش میں 3 جملوں میں محمد اسم استعمال کروں گا تو محمد ہی بولوں گا نا. عربی میں جب میں محمد کو استعمال کروں گا تو ان 3 شکلوں میں سے کسی ایک شکل میں استعمال کروں گا. کب میں نے یہ شکل استعمال کرنی ہے, کب میں نے یہ شکل استعمال کرنی ہے, کب میں نے یہ شکل استعمال کرنی ہے, یہ بات ہے آگے کی. لیکن اس وقت آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ عربی زبان میں استعمال ہونے والا کوئی بھی اسم جو ہے نا, کوئی بھی اسم, وہ 3 فارمز میں استعمال ہوگا. گویا ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ گویا یہ اسم کی 3 فارمز ہیں. اس سے پہلے آپ نے ورب کی فارمز پڑھی ہوئی ہیں نا, ورب کی 3 فارمز ہوتی ہیں نا عام طور پہ, صحیح ہے. ڈو کی سنائیں ذرا فارمز, ڈو, ڈیڈ, ڈن. گو کی, تو ورب کی 3 فارمز یاد کر لی تھی نا آپ نے. پہلے بتائیں فارمز یاد کی تھی یا پہلے جملے بنانے شروع کر دیے تھے؟ پہلے فارمز یاد کی تھی. جب فارمز آپ کو یاد ہو گئی پھر آپ کو بتایا گیا کہ پہلی فارم یہاں لگنی ہے, سیکنڈ فارم یہاں لگنی ہے, تھرڈ فارم یہاں لگنی ہے, ایسی ہے نا. تو پہلا کام ہم یہ کریں گے کہ پہلے ہر اسم کی, جو ہم نے اسم پڑھا ہے اس کی 3 فارم سمجھ لیتے ہیں کیسے آتی ہیں, صحیح. اس کے بعد انشاءاللہ دیکھیں گے کہ فرسٹ فارم کہاں استعمال ہونی ہے, سیکنڈ فارم کہاں استعمال ہونی ہے, تھرڈ فارم کہاں استعمال ہونی ہے. میں کلوز کرتا ہوں. اعراب جب بھی آپ عربی کلاس میں سنیں اعراب لفظ, تو آپ کا ذہن زیر زبر پیش کی طرف نہیں جانا چاہیے. صحیح جائے گا, آخری دن بھی جا رہا ہوتا ہے مجھے پتا ہے, لیکن جانا نہیں چاہیے. اعراب سنتے ہی زیر زبر پیش آپ نے ذہن سے ہٹا دینے. اعراب سنتے ہی آپ کے ذہن میں آنا چاہیے اسم کی 3 فارمز. اگر اسم کے اعراب کی بات ہو رہی ہے نا تو اس کا مطلب ہے اسم کی 3 فارمز, ٹھیک, 3 فارمز. دیکھیں جی, پہلی فارم فرسٹ فارم, دوسری فارم سیکنڈ فارم, تیسری فارم تھرڈ فارم. یہ جو پہلی فارم ہے نا اسم کی, جو پہلی فارم بنتی ہے, اس کو عربی
ग्रामर में नाम दिया जाता है हालत रफ, यानी फर्स्ट फॉर्म का नाम है हालत रफ। रफ कहते हैं, इसे असल में रफ है ये, लेकिन आपको इजाजत दी जाती है आप रफा बोल सकते हैं यहां पे, हालत रफा। ओके जी। फर्स्ट फॉर्म अरबी में क्या होती है? हालत रफा। हालत रफा क्या होती है? फर्स्ट फॉर्म। बस इतना ही आपने समझना है, इससे ज्यादा समझेंगे तो परेशान हो जाएंगे। हालत रफा क्या होती है? किसकी फर्स्ट फॉर्म? इस्म की फर्स्ट फॉर्म। इस्म की फर्स्ट फॉर्म को हालत रफा कहते हैं। ओके जी। इस्म की सेकंड फॉर्म को हालत नस्ब कहते हैं, आप इसे नस्ब कह सकते हैं। सेकंड फॉर्म क्या कहलाती है? हालत नस्ब। थर्ड फॉर्म जो है वो कहलाएगी हालत जर। हालत जर। आप यूं कह सकते हैं कि इराब के एतबार से इस्म की तीन फॉर्म्स हैं। फॉर्म्स ये तीन इस्म की हैं, इस्म का इराब पढ़ रहे हैं ना। इस्म की तीन फॉर्म्स होती हैं इराब के एतबार से, और इसको आपने किसी के साथ मैच नहीं करना। मैच क्योंकि ये ना उर्दू में है ना अंग्रेजी में, कैसे हम मैच कर सकते हैं? जब है ही नहीं, एक चीज ही नहीं है किसी दूसरी जबान में, तो हम इसको कैसे समझेंगे? फॉलो कर रहे हैं ना। इराब सुनते ही आपके जहन में क्या आना चाहिए? इस्म का इराब सुनते ही आपके जहन में क्या आना चाहिए? इस्म की तीन फॉर्म्स, फर्स्ट सेकंड थर्ड। फर्स्ट फॉर्म को क्या कहते हैं? हालत रफ। सेकंड फॉर्म को हालत नस। थर्ड फॉर्म को हालत जर। जी अब्दुल रहमान, हालत रफा, हालत नसब, हालत जर क्या है? शाबाश, एक्सीलेंट एक्सीलेंट। इस्म की फर्स्ट सेकंड और थर्ड फॉर्म। साकिब, हालत जर क्या होती है? किसकी? बस इतना चाहिए आपसे, और कुछ नहीं चाहिए। ओके जी। अच्छा, अब फर्स्ट फॉर्म में या हालत रफ में जो इस्म मौजूद होता है ना, जो इस्म फर्स्ट फॉर्म में या हालत रफ में मौजूद होता है ना, उस इस्म का नाम होता है, उस इस्म को कहते हैं ये मरफू है। ये क्या है? मरफू। रफा से मरफू। ठीक है। सेकंड फॉर्म में जो इस्म मौजूद होगा ना, उसे कहेंगे ये मंसूब है। ये मंसूब है इस्म। थर्ड फॉर्म में जो इस्म होगा ना, उसे कहा जाएगा ये इस्म मजरूर है। तो ये अब इस्म के नाम हो गए फॉर्म में होने के एतबार से। हालत रफ, हालत नस्ब, हालत जर, इराब के एतबार से इस्म की तीन फॉर्म्स के नाम थे। मरफू, मंसूब, मजरूर इस्म के नाम है फॉर्म्स में होने के एतबार से। मैं आपसे पूछता हूं जी, मरफू किसे कहते हैं? मरफू इस्म कौन सा होता है? वो इस्म जो फर्स्ट फॉर्म में हो वो मरफू कहलाता है। मंसूब इस्म कौन सा होता है जी? जो सेकंड फॉर्म में हो। मजरूर इस्म कौन सा होता है साहब? जो थर्ड फॉर्म में हो। थर्ड फॉर्म को क्या कहते हैं? हालत जर। सेकंड फॉर्म को क्या कहते हैं? आप हाँ, हालत नस्ब। फर्स्ट फॉर्म को हालत रफ। मेरा ख्याल बात समझ में आ गई है। फिर दोहराएं इसको, जब 3-4 दफा दोहराएंगे बात पक्की हो जाएगी। इराब क्या है? पहला सवाल पैदा हुआ, इराब क्या है? इराब सुनते ही आपको पता चला कि इस्म की तीन फॉर्म्स हैं। इराब इस्म की तीन फॉर्म्स है। इराब से मुराद इस्म की तीन फॉर्म्स हैं। कौन कौन सी फॉर्म? फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म। फर्स्ट फॉर्म हालत रफ कहलाती है, सेकंड फॉर्म हालत नस्ब कहलाती है, थर्ड फॉर्म हालत जर कहलाती है। इस्म जब फर्स्ट फॉर्म में होता है तो कहलाता है मरफू, जब सेकंड फॉर्म में होता है तो कहलाता है मंसूब, जब थर्ड फॉर्म में होता है तो मजरूर कहलाता है। ठीक हो गया। अब ये जो मोहम्मद इस्म है ना, मोहम्मद, इस वक्त ये इस्म विदाउट फॉर्म है, विदाउट फॉर्म है, इसका कोई इराब नहीं है। ओके जी। जब इसको हम फर्स्ट फॉर्म में लिखेंगे ना,
تو یہ ہو جائے گا محمدن. محمدن اسم کی فرسٹ فارم ہے, مرفوع ہے. محمدن اسم کی سیکنڈ فارم ہے, منصوب ہے. محمدن اسم کی تھرڈ فارم ہے یعنی مجرور ہے. آپ کو ایک بات تو الحمدللہ پتا چل گئی کہ کلمہ طیب میں اسم محمد مرفوع استعمال ہوا ہے, ٹھیک ہے. کلمہ شہادت میں اسم محمد منصوب استعمال ہوا ہے. درود شریف میں اسم محمد مجرور استعمال ہوا ہے. سب کو ابھی تک چیزیں کلیئر ہیں؟ کوئی پریشانی تو نہیں, کوئی بات ایسی تو نہیں جو مس ہو گئی ہو آپ لوگوں سے؟ سب کلیئر ہے الحمدللہ. کلیئر ہے. اوکے انشاءاللہ کلیئر ہے. جی جی, اور سب کو کلیئر ہے نا؟ کوئی بھی بات پوچھنی ہو پلیز پوچھ لیں, کوئی کچھ بھی نہیں کہے گا. ٹھیک ہے, مینس یہ دو پیش جو آخر میں آئیں گے تو وہ فرسٹ فارم ہوگی, اور دو زبر جو اس طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں. فی الحال کہہ سکتے ہیں, لیکن ابھی سر کو ابھی پورا ایکسپلین کرنے دیں. ٹھیک ہے, فی الحال تو ٹھیک ہے, اب میں کہہ رہی ہوں. ٹھیک ہے, یہ پہلے اچھا سسٹر تھوڑا سا پیچھے سے آپ نہیں پتا تھا بتا نا. سکتے ہیں؟ ایک منٹ. جی کیا کہہ رہی اس سے ساتھ میں کہہ رہی ہوں تھوڑا سا پیچھے سے ذرا ریوائنڈ کر دیں, لگا دیں. جہاں سے محمد کو پیش دیا سر نے, یہاں سے؟ جی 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 جی. محمد اسم ہے نا, محمد اس وقت یہ اسم وداؤٹ فارم ہے, وداؤٹ فارم ہے, اس کا کوئی اعراب نہیں ہے. اوکے جی. جب اس کو ہم فرسٹ فارم میں لکھیں گے نا تو یہ ہو جائے گا محمدن. محمدن اسم کی فرسٹ فارم ہے, مرفوع ہے. محمدن اسم کی سیکنڈ فارم ہے, منصوب ہے. محمدن اسم کی تھرڈ فارم ہے یعنی مجرور ہے. آپ کو ایک بات تو الحمدللہ پتا چل گئی کہ کلمہ طیب میں اسم محمد مرفوع استعمال ہوا ہے, ٹھیک ہے. کلمہ شہادت میں اسم محمد منصوب استعمال ہوا ہے. درود شریف میں اسم محمد مجرور استعمال ہوا ہے. یہ پہلے آپ کو پتا تھا؟ نہیں پتا تھا نا, یہ پتا چل گیا نا. اب انشاءاللہ تعالی مزید آگے جائیں گے تو یہ بھی پتا چل جائے گا کہ کلمہ طیبہ میں مرفوع کیوں استعمال ہوا ہے, کلمہ شہادت میں منصوب کیوں استعمال ہوا ہے, درود شریف میں مجرور کیوں استعمال ہوا ہے. یہ بعد میں پتا چلے گا. پہلا کام ہم نے اسم کی 3 فارمز بنانی, پہچاننی شروع کر دی ہے. اوکے جی. اب ایک بات مجھے بتا دیں کہ اسم محمد جو ہے یہ واحد ہے نا, مذکر ہے, ٹھیک ہے. یہاں سے ریزلٹ ایک نکال لیں کہ جو بھی اسم واحد اور مذکر ہوگا نا, جو بھی اسم واحد مذکر ہوگا, کیا کہا میں نے, جو بھی اسم واحد مذکر ہوگا اس کی فنیشنگ, اس کی فرسٹ, سیکنڈ اور تھرڈ فارم آپ نے اسی پیٹرن پہ بنانی ہے. یہ پیٹ فارمولا ہو گیا. جو بھی اسم واحد اور مذکر ہوگا نا, صحیح, میں آپ سے پوچھوں اس اسم کی تینوں فارمز بولیں تو آپ نے پہچاننا ہے کہ یہ اسم واحد مذکر ہے. اگر ہے تو آپ نے اسی پیٹرن پہ 3 فارمز بول دینی ہے. پیٹرن کیا ہے, یعنی آخری حرف پہ 2 پیش فرسٹ فارم میں, آخری حرف پہ 2 زبر سیکنڈ فارم میں, آخری حرف پہ 2 زیر تھرڈ فارم میں. سسٹر مبشرہ آپ کو کلیئر ہوا؟ جو آپ بات کہہ رہی تھی نا, یہ صرف واحد مذکر کے لیے ہے, ٹھیک ہے, سب کے لیے نہیں ہے. سارے ورڈز کے لیے ایسے نہیں ہوگا. ابھی تو جمع ورڈز بھی آئیں گے, مذکر مؤنث سب کچھ ابھی چینج ہو رہا ہوگا نا, تو سب کے الگ الگ رول ہوگا. تو جو آپ کہہ رہی تھی نا کہ رفع حالت میں 2 پیش ہوں گے تو صرف واحد مذکر میں ہوں گے فی الحال کے لیے اتنا, ٹھیک ہے نا. صحیح ہے, صحیح. سمجھ آ گئی بات, کلیئر ہوگی بات. تو شروع کرتے ہیں, باقی انشاءاللہ آہستہ آہستہ سمجھ آئے گا جی. واحد اور مذکر دونوں, یعنی واحد مذکر دونوں کوالٹیز اس میں ہونی چاہیے. نکرہ معرفہ والی بات نہیں ہے بس, ٹھیک ہو گیا.
جی آپ سے شروع کرتے ہیں سر. مجھے بتائیے زید، میں آپ سے کہوں زید لفظ جو ہے اس کا اعراب کیا ہے اس وقت؟ کس سے ہم جی سسٹر مائرہ آپ بتائیے زید کا اعراب اس وقت کیا ہے؟ اعراب اسم زید کا اعراب کیا ہے؟ زید کا زیدن، اس وقت کیا ہے جو سر نے ابھی لکھا ہوا ہے جس حالت میں؟ اس پہ تو ابھی کوئی اعراب نہیں ہے. آپ کہیں گے اس کا اعراب اس وقت کوئی نہیں ہے، اس وقت کوئی اعراب نہیں ہے، لیکن جب آپ عبارت میں استعمال کریں گے نا تو کسی نہ کسی اعراب کے ساتھ استعمال کریں گے، یعنی کسی نہ کسی فارم میں استعمال کریں گے اس کو. اب زید واحد مذکر ہے تو آپ کو پتہ چل گیا کہ واحد مذکر اسم کا اعراب آپ نے کیسے بیان کرنا ہوتا ہے. تو زید کا تینوں فارم میں اعراب بول دیں. زیدن. جی سسٹر عالیہ آپ بتائیے گا تینوں فارم زید کے. زیدن فرسٹ فارم ہوگی حالت رفع میں، اور سیکنڈ فارم میں زیدن، اور تھرڈ فارم میں زیدن. صحیح. زیدن زیدن ماشاءاللہ. پہلے آپ کو زید کے بارے میں 3 چیزیں پتا تھیں. اس کے زید مذکر ہے، زید واحد ہے، زید معرف ہے. اب آپ کو زید کا اعراب بھی بتانا آ گیا کہ زید مرفوع جب ہوتا ہے تو زیدن ہوتا ہے، زید جب منصوب ہوتا ہے تو زیدن ہوتا ہے، زید جب مجرور ہوتا ہے تو زیدن ہوتا ہے. ابھی آپ بس جو میں آپ کو کروا رہا ہوں نا اسے ہی کریں. ابھی جو ذہن میں اور سوالات خیالات آ رہے ہیں نا ان کو سائڈ پہ کرتے جائیں. سائڈ جیسے کوئی سوال ہے پڑھے کر دیں اس کو. ابھی بس اسے فالو کریں پھر سمجھ میں آئے گی، ورنہ اعراب آپ کو کنفیوز کرے گا، میں آپ کو بتا دوں. ٹھیک ہے جی، ریڈی؟ پکی بات ہے. علی. جی سسٹر تسنیم. جی. علی کے بتائیے گا تینوں فارمز. علی کی فرسٹ فارم مرفوع علیٌ، دوسرے فارم منصوب علیً، اور تیسرے فارم مجرور علیگن. علی لفظ ہے علی کا کوئی اعراب ہے اس وقت؟ نہیں ہے. اعراب آپ نے اچھا دیکھنا کیسے ہے؟ آپ نے دیکھنا ہے فنیشنگ ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. فنیشنگ اگر ہوئی ہو تو پھر آپ کو پتہ چلے گا اچھا اب اعراب کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے نا. یعنی فنیشنگ ہی اعراب ہے اسم کی. علی وداؤٹ اعراب ہے. اچھا جی، یہ واحد ہے مذکر ہے. ویری گڈ. تو واحد مذکر کا اعراب کیسے بولتے ہیں 3 فارمز میں؟ علیٌ، علیجن، علیجن. پہلی فارم میں 2 پیش کے ساتھ، سیکنڈ فارم میں 2 زبر کے ساتھ، تھرڈ فارم میں 2 زیر کے ساتھ. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، تیار ہیں جی آپ؟ قلم میں بول رہا ہوں، قلم، قلم کا کوئی اعراب بول رہا ہوں. جی سسٹر فرحین قلم کا کوئی اعراب ہے؟ ابھی جو سر نے لکھ رہے ہیں صرف قاف لام میم، کاف پہ زبر اور لام پہ زبر نہیں ہے نا. اچھا اب اس کے تینوں فارمز بنائیں. قلمن، قلمن اور قلمن. قلم کا اعراب بول دو. ماشاء اللہ جی. لے جی واحد مذکر اسم میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں، آپ نے سب کا اعراب ایک دفعہ بول دینا ہے. جی کتاب. کتاب واحد اور مذکر. بس ٹھیک ہے، اب آپ نے واحد مذکر اسم بولنا ہے. کتابن، کتابن، کتاب. ایکسیلنٹ جی. بیت. بیتن، بیتن، بیتن. جی استاذ. استاذن، استاذن، استاذن. جی مسلم. دوبارہ. مسلمن، مسلمن. کافر. سسٹر سعدیہ. کافر کا کافرن، کافرن، کافرین. کافر. ترتیب سے ہی بولو. کافر فرسٹ فارم کیا؟ فرسٹ فارم
काफिरुन, सेकंड फॉर्म काफिरन, थर्ड फॉर्म वो तो फर्स्ट फॉर्म थी, फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म। हाँ दोबारा बोलो अब तीनों फॉर्म्स। हाँ पहले दो पेश, दूसरी दफा दो जबर, तीसरी दफा दो जेर, काफिरुन, काफिरन, काफिरिन। जी मुशरिक, इकरा, इकरा, इकरा जी। मुशरिक, मुशरिकुन, मुशरिकन, मुशरिकिन। हाँ तरतीब जरा सही रखनी है, मुशरिकुन, मुशरिकन, मुशरिकिन। मुनाफिक, सिस्टर आसिया, मुनाफिकुन, मुनाफिकन, मुनाफिकिन। मुजाहिद, सिस्टर ईशा सरोज, आप पार्ट लेंगी? जी जी बताइएगा मुजाहिद का। ओके। मुजाहिद फर्स्ट फॉर्म इज मुजाहिदुन, सेकंड फॉर्म इज मुजाहिदन, थर्ड फॉर्म इज मुजाहिदीन। मुजाहिदन, मुजाहिदीन। मोमिन, मुबश्शर, मोमिनुन, मोमिनन, मोमिनिन। हसन, हसनुन, हसनन, हसनिन। माशाल्लाह। जी बाब, वाबुन, वाबन, वाबिन। वेरी गुड। जी जनाब आपके लिए लफ्ज है, आपके लिए लफ्ज है कुर्सी, कुर्सियुन, कुर्सियन, कुर्सियुन। वेरी गुड। आपके लिए लफ्ज है मस्जिद, मस्जिदुन, मस्जिदन, मस्जिदिन। वेरी गुड। आपके लिए लफ्ज है अनफ, अनफ, अनफुन, अनफन, अनफुन। वेरी गुड। क्लियर हो रही है जी बात? पक्की बात है, बिल्कुल क्लियर, कोई मुश्किल तो नहीं ना। वाहिद मुजक्कर इस्म का इराब आपको बनाना आ गया? वाहिद मुजक्कर इस्म की फिनिशिंग करनी आ गई आपको? कैसे करते हैं? आखिरी हर्फ पे दो पेश लगाकर फिनिशिंग कर देते हैं उसकी, पहली फॉर्म में। दूसरी फॉर्म में आखिरी हर्फ पे दो जबर लगाकर फिनिशिंग कर देते हैं, और तीसरी फॉर्म में आखिरी हर्फ पर दो जेर लगाकर फिनिशिंग कर देते हैं। लिखते वक्त बस आपने जहन में रखना है कि जब भी आपने दो जबर लगानी है ना आखिरी हर्फ पर, तो एंड पे एक अलिफ लिखना है, एंड पे एक अलिफ लिखना है। ये रूल है, ये रूल है। ओके जी, क्लियर? माशाल्लाह। ले जी आपको वाहिद मुजक्कर इस्म का इराब बताना आ गया। अब मैं फिर जरा रिवाइज कर लूं ताकि आपको इराब पक्का हो जाए। इराब पक्का हो गया तो आगे अरबी खत्म बस, क्योंकि इराब और जमायर अगर आपको आ जाए ना तो आपको 90% कुरान समझ में आने लग जाता है। इराब और जमायर ये ध्यान में रखें। और इराब में ही कंफ्यूज कर दिया जाता है शुरू से स्टूडेंट को, वो जेर जबर पेश को इराब समझता रहता है सारी जिंदगी, इसलिए कंफ्यूज होता रहता है। क्लियर हो गया? हाँ जी, अब मैं फिर आपसे सवाल करता हूं ताकि आपका इराब पक्का हो जाए। पहला सवाल, इराब उर्दू और अंग्रेजी में भी होता है? नहीं होता, ठीक है, सिर्फ अरबी में होता है। इराब सुनते ही आपके जहन में क्या तीन लफ्ज आने चाहिए? इस्म की तीन फॉर्म्स, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म। फर्स्ट फॉर्म को क्या कहेंगे? हालत रफ। सेकंड फॉर्म को, थर्ड फॉर्म को। इस्म जब फर्स्ट फॉर्म में होगा तो उसको क्या कहेंगे? मरफू। सेकंड फॉर्म में होगा तो मंसूब, थर्ड फॉर्म में होगा तो मजरूर। इराब असल में इस्म की फिनिशिंग का नाम है। इराब असल में इस्म की फिनिशिंग का नाम, और तीनों फॉर्म्स में इस्म के मीनिंग्स नहीं बदलते। ये एक एक्स्ट्रा बात ध्यान में रखिएगा। जईद चाहे जईदुन हो, चाहे जईदन हो, चाहे जईदिन हो, तर्जुमा जईद का जईद ही होगा। किताब चाहे किताबुन हो, चाहे किताबन हो, चाहे किताबिन हो, किताब का तर्जुमा किताब ही होगा। ओके जी। वाहिद मुजक्कर इस्म का इराब किस तरह आता है आपसे पूछा जाए तो? आखिरी हर्फ पर, फर्स्ट फॉर्म में आखिरी हर्फ पर दो पेश के साथ, सेकंड फॉर्म में, थर्ड फॉर्म में। याद हो गया? अब हमने एक एक करके ना सारे नंबर्स पूरे करने हैं। वाहिद मुजक्कर ओके हो गया। अब हम चल रहे हैं वाहिद मुअन्नस की तरफ। वाहिद
मोन्नस इस्म की तरफ। इस्म मोन्नस भी हो ना वाहिद, तो भी उसी तरह एराब बोलना है जिस तरह मुजक्कर का बोला था। ओके जी। दार जी, दार, दारुन, दारन, दारिन। बिंत, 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 बिंतुन, बिंतन, बिंतिन। उख्त, शाबाश। उम्मुन, उम्मन, उम्मिन। यानी जब आपके सामने कोई लफ्ज बोला जाए ना अरबी जुबान में और उसके आखिर में कुछ ना बोला जाए, तो आप समझ लिया करेंगे उसे विदाउट इराब बोला जा रहा है। समझ आ गई? सही है, इस तरह से आपने ध्यान में रखना है। अच्छा जी, आइन, आइनुन, आइनन, आइनिन। एक्सीलेंट, एक्सीलेंट। यद, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। उजुन, उजुन, कान को कहते हैं उजुन, अरबी जुबान में कान को कहते हैं उजुन। सही पढ़ो, सही पढ़ो। एक क्वेश्चन उजुन, पूछना था। हाँ जी पूछिए। ये जब बिनतन लिखेंगे तो ये अलिफ आखिर में किस तरीके से लगाएंगे? ता पूरा लिख के और फिर अलिफ लगाएंगे हाँ आखिर बिल्कुल, में? जैसे उर्दू में बिन ता लिखते हैं ना, बिन ता, ता जी और जी, अलिफ मिला के उसी तरह लिखेंगे। मैं लिख भी देती हूँ स्क्रीन पे, ठीक है। सही है, ठीक। उजुनन, उजुनुन, उजुनन, उजुनिन। ठीक है जी जनाब। बकरा, बकरातुन, बकरातन, बकरातिन। ठीक है। अब देखें कुरान मजीद में आपके सामने आएगा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरतन। तो आपको फौरन पता चल गया मंसूब इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, पहले आपको नहीं पता था। हाँ गुड, सॉरी, यहीं से मैं अब बताने लगा हूं। नोट कर लें कि रूल है ना कि जब भी आपने आखिर में दो जबर डालने हैं ना, इसम के आखिर में दो जबर डालने हैं तो एक अलिफ लिखना है। जब भी इसम के आखिरी हर्फ पे आपने दो जबर डालने हैं तो एंड पे क्या लिखना है? एक अलिफ एडिशन लिखना है। दो सूरतों में आपने सिर्फ दो जबर डालने हैं, अलिफ नहीं लिखना। चलिए यहाँ से वीडियो फिर कल कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। ओके जी, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।